بیٹھو دعا میں خیال رکھیے گا، آپ پھر روزہ ہے یہاں پہ پورے روزہ ہے، تو پھر افطاری کا انتظام ہوا کرا دیے نا، آئیے آپ، آپ ہیں نا پورے ذمہ دار یہ لوگ، آپ کشن گنج تک جا رہے ہیں نا ان کے ساتھ جا رہے ہیں نا، ہیلو یہ لیجیے، یہ 11,000 روپیے رکھو، یہ بچوں کو کھانا وانا کھلا دو، ٹھیک ہے، رستہ تمام یہ لوگوں کو کھانا پھنس ہو جائیں گے نا، اور چلیے اللہ خوش رکھے، آپ آرام سے جائیے، السلام علیکم، زندہ باد، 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 زندہ باد،